الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم، ومن يغفر الذنوب إلا الله، ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی حمد و ثنا، ہر قسم کی تعریف و توصیف، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا، اکیلا اور تنہا مستحق رب ہیں، معبود برحق ہیں، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں اللہ تعالیٰ نے دنیا کا سکون اور آخرت کی کامیابی دونوں ہی چیزیں رکھی ہیں. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا، اچھی باتیں سکھلانے والا اور برائی باتوں سے آگاہ کر کے ان سے روکنے والا بنا کر بھیجا، جنہوں نے اپنی زندگی میں جو باتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے امت تک پہنچائیں، ان باتوں پہ سب سے پہلے خود عمل کیا، اور امت کے سامنے اپنے آپ کو مثال اور نمونے کے طور پہ پیش فرمایا، تاکہ امت آپ کے نقش قدم پر چل کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی والی زندگی گزار لے، اور اپنی دنیا کو سوار لے، اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی سے ہم کنار ہو جائے. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد آپ حضرات کے سامنے جو آیت کریمہ میں نے پڑھی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کی ایک صفت بیان کی. اللہ نے فرمایا: والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم
ذکر اللہ فاستغفر لذنوبہم. ان مومنوں کی ایک پہچان، یہ ایک صفت یہ بھی ہے کہ جب وہ کوئی بے حیائی کا کام کر لیتے ہیں یا اپنے نفسوں پر ظلم کر لیتے ہیں یعنی گناہ کر لیتے ہیں، تو وہ فوراً ذکر اللہ، اللہ کو یاد کرتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہی کرنی ہے، اللہ کے سامنے حساب و کتاب کا سامنا کرنا ہے، یہ بات یاد کر لیتے ہیں. فاستغفروا لذنوبہم، اور فوراً اپنے اس گناہ پر اللہ تعالیٰ سے استغفار کیا کرتے ہیں. وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ، اب اللہ اگر معاف نہ کرے گناہ تو پھر اور کون معاف کرے گا؟ وَلَمْ يُصِرُّ عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور ان کی یہ عادت ہوتی ہے کہ جانتے بوجھتے علم رکھتے ہوئے جو گناہ کیا ہے اس گناہ پہ اصرار نہیں کرتے، ہمیشہ نہیں لگے رہتے ہیں. حاضرین گرامی، اس آیت میں جو بات اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو بتائی ہے وہ بات یہ ہے کہ ایمان والوں کی یہ علامت ہے اور ایمان کا یہ ثبوت ہے کہ آدمی ایک تو گناہ نہ کرے، ابتدا تو یہ ہے کہ گناہوں سے بچے، لیکن اگر گناہ ہو جاتا ہے تو اس گناہ پہ وہ جمے نہیں رہتے، مسلسل ایک ہی گناہ پہ لگے نہیں رہتے، گناہ ان کی زندگی میں کبھی کبھار ہو جائے تو ہو جائے، ورنہ گناہ پہ اصرار ان کی پہچان نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ گناہ پہ اصرار بھی نہ کریں، کبھی کبھار ہی ان سے گناہ ہو جائے، تو گناہ کے فوری بعد وہ استغفار کرتے ہیں، وہ یاد کر لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے مجھے میرے اپنے گناہ کا حساب و کتاب دینا ہے، مجھے اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونا ہے، یا پھر وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں تاکہ اللہ کا ذکر ان کے گناہوں کا کفارہ بنا دیا جائے، ان کے گناہوں کو مٹانے کا سبب بنا دیا جائے. حاضرین گرامی، قرآن مجید کی اس آیت میں جو بات اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کی صفت کے طور پہ ذکر کی ہے، آج کے اس خطبہ جمعہ میں اسی حوالے سے ایک بڑی بنیادی بات آپ کے سامنے ذکر کرنی ہے، اور وہ بات یہ ہے کہ ایک انسان کا اپنے گناہ کے ساتھ جو رشتہ ہے، جو تعلق ہے، وہ تعلق، آپ یہ بات یاد رکھیں، انسان جب گناہ کا ارادہ کرتا ہے وہاں سے لے کر گناہ کر لینے تک ختم نہیں ہو جاتا. آدمی گناہ کر کے بھول جاتا ہے، سمجھتا ہے ہو گیا، کام ختم ہو گیا، میرا گناہ تھا یا نیکی تھی ختم ہو گئی. انسان کی طبیعت مزاج بھی بڑا عجیب ہے، نیکی کرتا ہے تو بہت یاد رکھتا ہے اور گناہ کرتا ہے تو دوسرے پل بھول جاتا ہے. اور آدمی یہ سمجھتا ہے کہ میں نے گناہ ختم کر لیا یا گناہ سے نکل گیا تو گناہ ہو گیا، یا انسان یہ سمجھتا ہے کہ گناہ کا مجھ سے جو رشتہ ہے وہ ختم ہو گیا. نہیں، ایسا نہیں. قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو جا بجا یہ بات بتائی گئی کہ انسان کا اس کے گناہ سے جو رشتہ ہے وہ ایسے ختم نہیں ہوتا، گناہ سے اس کا رشتہ باقی رہتا ہے جب تک یا تو آدمی گناہ سے پیچھا چھٹکارا پالے توبہ کے ذریعے، استغفار کے ذریعے، یا پھر یہ کہ گناہ اپنی قیمت انسان سے وصول کرے. آدمی سمجھتا ہے کہ میں نے گناہ چھوڑ دیا تو میرا معاملہ ختم ہو گیا، میں گناہ سے باہر نکل آیا تو ختم ہو گیا. نہیں، انسان جب ایک مرتبہ گناہ کر لے، بار بار گناہ کر لے، یہ گناہ انسان سے چمٹ جاتا ہے، یہ گناہ انسان کا ایسا ہمسفر بن جاتا ہے، ایک ایسا ساتھی بن جاتا ہے کہ وہ اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا. اور جب تک اس گناہ کو شریعت میں بتائے ہوئے انجام تک نہیں پہنچا دیا جاتا، قرآن و سنت میں گناہ کا جو انجام بتایا گیا ہے اس انجام تک نہیں پہنچا دیا جاتا، یہ گناہ گنہگار سے اپنی قیمت وصولتا رہتا ہے، اپنی قیمت حاصل کرتا رہتا ہے. دوسرے الفاظ میں یوں سمجھیے آپ کہ گناہ کا یہ جو سفر انسان گناہ کے ارادے سے شروع کرتا ہے وہ گناہ کرنے پہ ختم نہیں ہوتا، یہ سفر آگے بھی چلتا رہتا ہے. اور اس سفر کا ایک بڑا اہم پڑاؤ ہے، وہ پڑاؤ یہ ہے کہ اس دنیا کے اندر یا آخرت میں اس گناہ کی سزا انسان کو لازمی طور پر بھگتنی پڑتی ہے. دیکھیے، میں ایک مسئلہ آپ کے سامنے ذرا وضاحت کے ساتھ رکھتا ہوں. ایک آدمی گناہ کر لیتا ہے اور گناہ کرنے کے بعد اگر توبہ کر کے اس گناہ کے انجام سے یا اس گناہ کے اثر سے، اس گناہ کے نقصان سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، بڑا خوش قسمت انسان ہے کہ گناہ تو کیا لیکن گناہ کا نقصان نہیں اٹھانا پڑا اس انسان کو. لیکن اگر آدمی توبہ نہ کرے، گناہ انسان کی زندگی میں باقی رہے،
تو پھر یاد رکھیے گناہ کے سلسلے میں اسلامی شریعت نے جو بات بتائی ہے وہ یہ کہ یہ گناہ مجھ سے اور آپ سے اپنی قیمت وصول کر کے رہتا ہے. کب؟ آخرت میں، قبر میں، قبر کے بعد، آخرت میں، جہنم میں اس کی قیمت ادا کر کے ہی رہنی پڑتی ہے. اور کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بعض گناہوں کی سزا آخرت سے پہلے دنیا میں دے دیتا ہے، کئی گناہوں کی سزا اللہ تعالیٰ آخرت سے پہلے دنیا میں دے دیتا ہے، اور دنیا ہی میں اس گناہ کی سزا دے کر اللہ تعالیٰ ختم کر دیتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یا تو آدمی کو آخرت میں اپنے گناہ کا بدلہ چکانا پڑے گا یا دنیا ہی میں اس گناہ کی قیمت ادا کرنی پڑے گی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تیسری بات بھی بیان فرمائی، اور وہ تیسری بات یہ ہے کہ بعض گناہ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کی سزا دنیا اور آخرت دونوں جگہ اللہ تعالیٰ دیتا ہے. یعنی کچھ گناہ ایسے ہیں کہ جن گناہوں کی سزا اللہ تعالیٰ دونوں جگہ دیتا ہے، یعنی دوسرے الفاظ میں انسان کو اپنے گناہ کی قیمت دنیا میں بھی چکانی پڑتی ہے اور دنیا کے ساتھ آخرت میں بھی چکانی پڑتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مَا مِن ذَنْبٍ أَجْدَرُ أَن يُعَجِّلَ اللَّهُ عُقُوبَتَهُ فِي الدُّنْيَا مَعَ مَا يَدَّخِرُ لَهُ فِي الْآخِرَةِ الْبَغِي وَقَطِيعَةِ الرَّحِمِ. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو گناہ ایسے ہیں کہ جن گناہوں کی سزا اللہ تعالی آخرت سے پہلے دنیا میں بھی دے گا اور اس کا گناہ، اس کی سزا اللہ تعالی نے آخرت میں بھی اٹھا کے رکھی ہے، ایسے اگر کچھ گناہ ہیں تو ان گناہوں میں سے دو بڑے گناہ اللہ کے نبی نے بیان کیے. کہا ایک تو کسی پہ ظلم کرنا، نہ کسی کو تکلیف دینا یا کسی کا حق مار لینا، ظلم کرنا. ظلم ایک ایسا گناہ ہے جس کی سزا آدمی کو دنیا میں بھی ملتی ہے، آخرت میں بھی ملتی ہے. اس کی قیمت دنیا میں بھی چکانی پڑتی ہے، آخرت میں بھی چکانی پڑتی ہے. وَقَطِعَتِ الرَّحِمِ، اللہ کے نبی نے فرمایا دوسرا گناہ جس کی قیمت دونوں جگہ چکانی پڑتی ہے، دنیا اور آخرت دونوں جگہ اس کا آدمی کو وبال جھیلنا پڑتا ہے، رشتوں کو توڑنے والا گناہ، رشتے ناتوں کو ختم کر لینے والا. چاہے دو رشتے داروں کے درمیان تیسرا جا کے رشتوں کو بگاڑنے کی کوشش کرے، یا کوئی رشتے دار ناحق دوسرے سے قطع تعلق کر لے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ گناہ ایسے ہیں کہ جن کی سزا دنیا اور آخرت دونوں جگہ اللہ تعالیٰ دے گا. حاضرین گرامی، اس تفصیل کی روشنی میں یہ بات میرے اور آپ کی سمجھ میں آنی چاہیے کہ اس دنیا میں آدمی کا رشتہ گناہ کے ساتھ، گناہ کے ختم ہونے کے ساتھ ختم نہیں ہو جاتا، بلکہ گناہ کا سفر ختم ہو جائے لیکن گناہ کا ساتھ انسان کے ساتھ جڑا رہتا ہے، یہ آگے بڑھتا رہتا ہے. اور جب تک اللہ تعالیٰ چاہے تب تک یہ گناہ اپنی قیمت وصول کرتا رہتا ہے. اب آپ دیکھیں کچھ گناہ ایسے ہیں جن گناہوں کی سزا اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں دے کر ختم کرنا چاہے، لازمی طور پر اس گناہ کا میری اور آپ کی زندگی پہ اثر ہوگا. اور کچھ گناہ ایسے بھی ہیں جن کی سزا اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت دونوں جگہ دیتا ہے، ایسے گناہ کا اثر بھی میری اور آپ کی زندگی پہ ہوگا، اور گناہ ہمارے اور آپ کے ساتھ چمٹا رہے گا اور اس کا مجھ کو اور آپ کو نقصان اٹھاتے رہنا پڑے گا. کیا نقصانات ہوتے ہیں؟ یقین مانی کتاب و سنت میں ہم اور آپ کو ان گناہوں کے جو نقصانات بتائے گئے ہیں وہ اس قدر زیادہ ہیں کہ میں آج کے اس خطبے میں ان کو سمیٹ نہیں پاؤں گا. یعنی ایک آدمی گنہگار ہوتا ہے، آدمی گناہ کو بھول جاتا ہے، لیکن گناہ اس کے ساتھ رہ کر کہاں کہاں کیا کیا اثر مرتب کرتا ہے، گناہ کا اثر انسان کی زندگی میں کہاں کا کس کس انداز میں ہوتا ہے. قرآن و سنت میں اس قدر زیادہ تفصیلات اس میں آئی ہیں کہ آج کی اس ایک خطبے میں آپ کے سامنے بات کو میں مکمل نہیں کر پاؤں گا، لیکن میں یہ ضرور کوشش کروں گا کہ کم سے کم کچھ بنیادی نقصانات آپ کے سامنے ذکر کروں کہ تاکہ ہمیں پتا چلے کہ یہ گناہوں کا بوجھ صرف بوجھ نہیں، یہ گناہ صرف آخرت میں جہنم کا عذاب دلانے والے ہی نہیں، آخرت سے پہلے یہ بوجھ مجھ کو اور آپ کو دنیا میں بوجھل کیے ہوئے ہیں، اور دنیا ہی میں مجھ سے اور آپ سے اپنی قیمت وصول کرتا جاتا ہے. یہ ہم اور آپ اچھی طرح سے سمجھ سکیں. میں آپ کے سامنے کچھ نقصانات، ان گناہوں کے کچھ اثرات، یا ان گناہوں کی وجہ سے اس دنیا میں ایک مسلمان کو کیا قیمت چکانی پڑتی ہے، ایسی کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سب سے پہلا نقصان گناہ کا یہ ہوگا کہ ایک آدمی گناہ کر لیتا ہے تو یہ گناہ نحوست ہے، یہ گناہ نحوست، یہ گناہ میرے اور آپ کی زندگی بھر کے لیے بے برکتی ہے،
اور اس بے برکتی کا نتیجہ یہ ہے کہ دنیا کی بہت ساری نعمتیں ہوگی لیکن ان نعمتوں کو اللہ تعالیٰ برکت سے خالی کر دے گا. نعمت ہے لیکن نعمت سے جو فائدہ مجھے ملنا چاہیے نہیں مل رہا ہے، نعمت سے مجھے جو فائدے حاصل ہونے چاہیے وہ نہیں حاصل ہو رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ پہلی سزا انسان کے جو دی جاتی ہے، انسان کی زندگی بے برکتی والی زندگی ہو جاتی ہے. اس گناہ کی نحوست، اس گناہ کا نقصان انسان کو اپنی زندگی میں ہر جگہ دیکھنا پڑتا ہے. میں آپ کو بتاؤں، سلف صالحین میں سے کئی ایک نے اس گناہ کا نقصان بتاتے ہوئے ایک بات کہی ہے. وہ کہا کرتے تھے انی لارا شؤم معصیتی فی دابتی، دوسرے کہتے تھے انی لارا شؤم معصیتی فی زوجتی، کہتے تھے میرے اپنے گناہ کی بے برکتی میں اپنی بیوی کی نافرمانی کی شکل میں دیکھ رہا ہوں، اور کوئی کہتے ہیں میں اپنے گناہ کی نحوست اور بے برکتی میری اپنی سواری کی سرکشی کی شکل میں دیکھ رہا ہوں. آج اگر ہم اس کو سمجھنا چاہیں تو آپ یوں سمجھ لیں کہ اس نحوست کی بے برکتی یہ آئے گی کہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی بہت ساری نعمتیں ہمارے پاس ہیں لیکن ان نعمتوں کا مزہ باقی نہیں رہ گیا. ان نعمتوں کے اندر جو انسان کا مفاد ہے وہ مفاد انسان کو حاصل نہیں ہو رہا ہے. یہ انسان کے اپنے گناہوں کی پہلی سزا ہے، یہ پہلی قیمت ہے جو گناہ انسان سے وصول کرتا ہے. یعنی آدمی کے پاس بیوی رہے لیکن بیوی سرکش رہے، نافرمان رہے، یہ آدمی کے اپنے گناہوں کی سزا ہے. آدمی کے پاس جانور ہے، سدھایا ہوا جانور، تربیت دیا ہوا جانور، سواری ہی کے لیے بنا ہوا جانور جس میں یہ سواری کرتا تھا، اب اچانک وہ جانور سوار ہونے دیتا نہیں، اور سوار ہو بھی جائے تو سرکشی کرتا ہے. آپ چل رہے ہیں، چال صحیح نہیں چلتا ہے، وہ جانور جو بدکتا ہے، کبھی ادھر ادھر ہوتا ہے، یہ میرے اور آپ کے گناہوں کی بے برکتی. آپ اور میں اگر یہ بات سمجھ سکیں تو آپ یہ بات یاد رکھیں، ہماری اور آپ کی زندگی میں جو رکاوٹیں آتی ہیں نا، زندگی میں جو رکاوٹیں آتی ہیں، زندگی کے اندر بہت سارے جو مسائل آتے ہیں، یہ میرے اور آپ کے گناہوں کی بے برکتی نحوست ہے اور گناہ اپنی قیمت وصول کر رہا ہے. ہم نے گناہ کرتے ہوئے شاید اتنا لطف یا اتنا مزہ نہیں لیا جس قدر یہ گناہ ہماری اور آپ کی زندگی سے برکت چھین کر ہم اور آپ کو نقصان پہنچا رہا ہے. یاد رکھو اللہ کے بندو، آدمی یہ عام طور پہ سوچتا ہے کوئی بات نہیں، گناہ ہے چھوٹا ہے، گناہ ہے تھوڑا نقصان ہے، اس کے مقابلے میں میرا فائدہ زیادہ ہے. ہرگز نہیں. یاد رکھو اللہ کے بندو، آپ یہ مسئلہ یاد رکھو، ہمیشہ گناہ میں جو فائدہ مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے اس کے مقابلے میں اس کی بے برکتی، اس کا نقصان زیادہ ہے. اسی لیے اللہ نے اس کو حرام قرار دیا، اسے گناہ قرار دیا ہے. سب سے پہلا نقصان یا پہلی شکل جہاں یہ گناہ مجھ سے اور آپ سے اپنی قیمت وصول کرتا ہے، میری اور آپ کی زندگی میں اللہ کی دی ہوئی جو بے شمار نعمتیں ہیں، ان نعمتوں سے برکت اللہ تعالیٰ چھین لے. سب کچھ ہے لیکن اس سے جو کام ہونا چاہیے نہیں ہو پا رہا ہے. آج آپ دیکھ لو، زندگی میں اللہ نے ہمیں یا تو بہت کچھ نہیں دیا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے سزا کے طور پر آتی ہے، میں بات ذکر کروں گا، لیکن جو دیا ہے اس میں کتنی برکت اللہ نے مجھ کو اور آپ کو عطا کی ہے، ہم اور آپ اگر غور کریں گے پتا چلے گا اس گناہ نے بڑی قیمت ہم اور آپ سے وصول کی ہے اور بڑی قیمت ہم اور آپ اس کی چکا رہے ہیں. دوسرا نقصان جو ہوگا، اور بلکہ یہ دوسرا نقصان نہیں، ایک ساتھ پانچ نقصان ہیں، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے ایک ایک کر کے گنائے، پانچ نقصان گنائے حضرت ابن عباس نے کہ گناہ کے انسان کو کیا کیا نقصانات پہنچتے ہیں. کہا ان للسیئات سوادا فی الوجه وظلمة فی القلب ووهنا فی البدن ونقصا فی الرزق وبغضة فی قلوب العباد فی قلوب الخلق. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے پانچ بڑے نقصان گنائے کہ انسان کو گناہ کے نتیجے میں جو اٹھانے پڑتے ہیں. یا دوسرے الفاظ میں یوں سمجھیے، حضرت ابن عباس نے بتایا کہ یہ گناہ ہم سے چمٹتا ہے اور ہم سے کیا کیا چھینتا ہے، کیا کیا قیمت وصول کرتا ہے، وہ بتا رہے ہیں. کہا سب سے پہلی جو حضرت ابن عباس نے بتائی اور آج کے درس میں دوسری جو بات میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ یہ، کہا ان للسیئات سوادا فی الوجه، اللہ تعالیٰ چہرے کی رونق چھین لیتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ چہروں پہ اللہ تعالیٰ کالک پوت دیتا ہے، آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ چہرے پہ سیاہی مسلط کر دیتا ہے. ایک بات یاد رکھو، یہ کالے اور گورے کی بات نہیں کہ اعلیٰ آدمی ہوگا تو گنہگار ہوگا، گورا ہو تو بہت نیک ہوگا، نہیں. یہ سواد، یہ کالا پن اس رنگ کا نہیں،
اللہ تعالیٰ چہرے کی رونق چھین لیتا ہے، چہرے کی تازگی چھین لیتا ہے، چہرے پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بشاشت ہونی چاہیے، وہ جو جس پر عبادت کا نور جھلکتا ہو، وہ جس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق کے آثار نظر آتے ہو، آدمی کے چہرے سے اللہ تعالیٰ وہ رونق چھین لیتا ہے. اور آدمی اگر کوئی اور نہ دیکھے، آدمی آئے کے آئینے کے سامنے کھڑا ہو کر خود دیکھ لے اور اللہ نے نگاہ بصیرت دی ہو، تو وہ پہچان سکتا ہے کہ اس کے چہرے پہ کتنی لعنت برستی ہے جب وہ گناہ کرتا ہے. آپ پر میں یقین کریں، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے یہ جو بات کہی ہے یہ بہت بڑی بات، اس لیے کہ انسان کا سب سے معزز حصہ، انسان کے بدن میں سب سے معزز حصہ جو ہے، وہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے چہرے کے طور پر دیا ہے. اب اللہ تعالیٰ جب وہ اپنے آپ کو گناہ کر کے ذلیل کرنا چاہتا ہے، یہ ذلت اللہ تعالیٰ آدمی کے منہ پہ مار دیتا ہے، رونق چھین لیتا ہے. اسی لیے آپ دیکھو کتنے سارے لوگ چہرہ مہرہ ناک نقشہ بڑا پیارا، لیکن چہرے ویران ہیں، چہروں پہ رونق نہیں، چہروں کے اندر وہ تازگی نہیں، چہروں پر وہ خوشی نہیں، چہروں کے اندر وہ اطمینان نہیں، وہ سکون نہیں. اور اس کے مقابلے میں بظاہر دن کو کالا کلوٹا یا بد شکل لوگ کہتے ہیں، آپ دیکھو کئی بار ان کے چہرے کا سکون دیکھ کر تمنا ہوتی، یہ سکون اللہ میرے چہرے پہ لے آئے. آدمی تمنا کرتا ہے کہ یہ سکون جو اس کے چہرے پہ نظر آ رہا ہے اللہ تعالی ہماری زندگیوں میں اتار دے. اللہ کے بندو، حضرت ابن عباس نے فرمایا یہ پہلا نقصان ہوتا ہے کہ ان للسیئۃ سوادا فی الوجہ، اللہ تعالیٰ گناہ کی ایک سزا یہ دیتا ہے کہ چہروں سے اللہ تعالیٰ رونق چھین لیتا ہے، یہ بتانے کے لیے کہ صبح شام اٹھتے بیٹھتے دیکھو کہ تمہارے چہروں نے تمہیں کتنا کالا کلوٹا کر دیا ہے. اور روز قیامت جب بندے اٹھائے جائیں گے نا، اللہ نے کہا وَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ، قرآن میں اللہ نے ایک سے زائد مقام پہ ذکر کیا کہ گنہگار یا گنہ غلط کار یا نافرمان لوگوں کے چہرے اللہ روز قیامت کالے کلوٹے کر کے اٹھائے گا. اور میں نے کہا نا، یہ جو گورے اور کالے رنگ کی بات ہے یہ وہ کالاپن نہیں ہے، یہ گناہوں کی نحوست اور لعنت کا کالاپن ہے جو ہر آدمی اپنے چہرے پہ دیکھ سکتا ہے جب اس نے گناہ کیا ہو. اور وہی گناہوں سے بچے، نیکیاں کرتا جائے، وہ اپنے چہرے کی تازگی، اپنے چہروں کی رونق، اپنے چہروں کا سکون، اپنے چہروں کا اطمینان خود انسان اپنی زندگی کے اندر دیکھ سکتا ہے. یہ قیمت ہے جو گناہ ہم سے وصول کرتا ہے. دوسری بات حضرت ابن عباس نے فرمائی، کہا وَظُلْمَةً فِي الْقَلْبِ، جو آدمی گناہ کرتا ہے نا، اس کے دل میں اللہ تعالیٰ اندھیرے کا بسیرا کر دیتا ہے، اندھیرے کا بسیرا اللہ تعالیٰ اس کے دل میں، اللہ تعالیٰ ظلمت مسلط کر دیتا ہے دل میں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفصیل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ملتی ہے، جو اللہ کے نبی نے بیان فرمائی. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایک بندہ جب گناہ کرتا ہے اس کے دل پہ ایک کالا دھبا لگایا جاتا ہے، توبہ کرتا ہے وہ دھبا مٹا دیا جاتا ہے، توبہ نہیں کرتا وہ کالا دھبا سیاہ دھبا باقی رہتا ہے، پھر اگلا گناہ کرنے کے بعد دوسرا دھبا لگتا ہے. اب گناہوں کے بعد صفائی ہو جائے، اللہ کی توفیق سے دل روشن، اندرون روشن، اندر روح کا سکون ہے، آپ کے میرے دل میں اطمینان ہے، زندگی کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا اطمینان دیا ہے کہ آدمی بے چین نہیں ہے، قرار ہی قرار ہے. لیکن جب آدمی کے گناہ پھر گناہ پھر گناہ اور گناہ پہ گناہ آدمی کرتا جاتا ہے، تو پھر اللہ کے نبی نے فرمایا دھبے پہ دھبا، پھر دھبے پہ دھبا، پھر ایک اور دھبا، لگتے لگتے نوبت یہاں تک آتی ہے کہ دل پورا کالا پڑ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ اس دل کو سیاہ بنا دیتا ہے، کالا بنا دیتا ہے. اور جب دل سیاہ ہو جاتا ہے نا، تو اس کے بڑے نقصانات ہوتے ہیں اللہ کے بندوں. ان میں سے ایک نقصان یہ بھی کہ آدمی اندر سے ایسے اندھیرے کا شکار ہوتا ہے کہ آدمی اپنے دل میں جھانکے تو گھبراہٹ محسوس ہوتی، اپنے آپ کے اندر جھانک کر دیکھے تو اسے بے چینی محسوس ہوتی ہے. آپ نے اور میں نے کتنی مرتبہ ہم نے سنا ہے، کتنے ہمارے اپنے بھائی اپنے آپ سے کہتے ہیں مجھے اچانک گھبراہٹ ہونے لگتی ہے، مجھے اندر سے بے چینی محسوس ہوتی ہے، میں بہت پریشان ہو جاتا ہوں، دل میں سکون نہیں، اطمینان نہیں، فلاں نہیں، یہ نہیں، وہ نہیں. اللہ کے بندو وَظُلْمَةً فِي الْقَلْبِ، یہ گناہ ہے جو مجھ سے اور آپ سے اپنی قیمت وصول کر رہا ہے. یاد رکھو، آپ اور میں اگر کبھی اندھیری رات میں اچانک کسی اندھیرے مقام پہ ہو، گھپ اندھیرے سے آدمی کی طبیعت گھبراتی ہے، بہادر ہونا الگ،
لیکن گھبراہٹ کا آنا اپنی جگہ پہ صحیح ہے. اب اس گھبراہٹ کے بعد کوئی آدمی بہت بہادر ہوگا, وہ اپنے آپ پہ قابو رکھے گا, اپنے اعصاب پہ کنٹرول رکھے گا. لیکن اگر نہ ہو, یہ اندھیرا ہی آدمی کو ڈرانے کے لیے کافی ہے. یقین مانے, گناہ ایسی سیاہی ہے, گناہ ایسا کالا پن ہے, جب آدمی کے دل پہ مسلط ہو جائے اندر سے آدمی اندھیروں کا شکار ہو جاتا ہے, اور پھر اس کے نتیجے میں صورتحال یہ ہوتی ہے وہ اندر دیکھتے ہوئے گھبراتا ہے, اندر کی طرف جھانگ نہیں سکتا. زندگی میں سکون نہیں, اطمینان نہیں, بے چینی ہے, پریشانی ہے, استراب ہے, چاہے کچھ کر لوں اطمینان نہیں ہوتا, نہ گھر میں سکون, نہ کاروبار کے مقام پہ سکون. حتیٰ کہ کئی مرتبہ تو ایسے آدمی تفریحی مقامات پہ گھوم کر آتا ہے, کئی بار تو آدمی کہتے یہاں آ کر بھی مجھے سکون نہیں ملتا. آپ نے دیکھا ہے نا, کئی مرتبہ بعض لوگ, جو لوگ خودکشی کر لیتے ہیں, جو لوگ حرام موت مرتے ہیں, خودکشی جو لوگ کر لیتے ہیں نا, ان کی وجوہات میں سے آپ دیکھیں ایک بڑی وجہ یہی ہوتی ہے کہ میں اپنے آپ کی اندر سے پریشانی سے گھبرا گیا ہوں, مجھے لگتا ہے کہ اس سے چھٹکارا پانے کا ایک ہی راستہ ہے کہ میں اپنی جان لے لوں. مسئلہ کیا, راستہ یہ نہیں تھا, راستہ یہ تھا کہ آدمی پہچانتا کہ یہ گناہ میرے ساتھ چمٹے ہوئے ہیں, ان گناہوں سے مجھے پیچھا چھوڑانا, ان کے نقصانات سے پیچھا چھوڑانا یہ ہم نے نہیں سیکھا تو پھر یہ گناہ میرے اور آپ کے اندر باقی رہیں گے. تیسری بات حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمائی, کہا ووہنن فی البدن, ووہنن فی البدن, کہا گناہوں کے ایک نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جسمانی طور پر آدمی کو کمزور کر دیتا ہے. سبحان اللہ, دیکھو یہ سب لوگ جانتے ہیں کہ گناہ کرتا ہے تو آدمی کا ایمان کمزور ہوتا ہے, گناہ کرتے ہیں تو ایمان میں کمی آتی, یہ سب جانتے ہیں. لیکن حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما جو بات بیان کر رہے ہیں وہ کیا ہے, وہ یہ ہے کہ حضرت ابن عباس نے کہا آدمی کو اللہ تعالیٰ جسمانی طور پر بھی کمزور بنا دیتا ہے. یہ طاقتیں تو ہیں لیکن ان طاقتوں میں جو نتیجہ نکلنا چاہیے آدمی وہ نہیں پاتا, آدمی کو جسمانی طور پر بھی اللہ تعالیٰ کمزور کر دیتا ہے. اس کو اگر سمجھنا ہے آپ سورہ انفال کی وہ آیتیں پڑھیں. ابتدا میں جب جہاد فرض ہوا تھا نا, تو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ حکم نازل کیا تھا کہ ایک مسلمان اگر ہے 10 کافروں کے مقابلے کے برابر کا ہے, ایک مسلمان 10 کافروں کے برابر کا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا الان خفف اللہ عنکم وعلم ان فیکم ضعفا, اب اللہ تعالیٰ نے یہ جان لیا کہ تمہارے اندر ذرا کمزوری آ گئی ہے, اس لیے اب اللہ تعالیٰ نے ایک کے مقابلے میں 10 کو نہیں رکھا, کہا ایک مسلمان 2 کافروں کے برابر ہوتا ہے. یہ کون سی میدان جنگ میں اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ ایک کا مقابلہ 10 سے اگر ہوتا تب بھی مسلمان ایک مسلمان 10 کے برابر تھا, لیکن جب ذرا ایمان میں کمزوری کی بات آئی اللہ نے ایک کا مقابلہ 2 کے برابر کر دیا. یہ بتاتا ہے کہ آدمی کے اندر گناہ جتنے آتے ہیں جسمانی کمزوری بھی انسان کے اندر آتی. ووہنن فی البدن, حضرت ابن عباس نے فرمایا گناہ ایسے بھی قیمت وصول کرتا ہے کہ جسمانی طور پر بھی آدمی کو کمزور کرتا ہے. اور آپ اگر محسوس کر سکو تو دیکھو وہ جو قوتیں جن کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اور آپ کے ان اعضاء میں رکھا ہے, ان قوتوں سے ہم کیا کچھ نہیں کرتے, لیکن گناہوں کی زندگی میں ڈوبنے کے بعد ہماری اپنی یہ قوتیں کمزور پڑ جاتی ہیں. وہی قوتیں پہلے تھیں تو ان قوتوں کے سہارے ہم بہت کچھ کر لے جاتے تھے, لیکن اب بہت جلد تھک جاتے ہیں, بہت جلد کمزور پڑ جاتے ہیں. آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے شاید یہ تجربہ کیا نہ ہو, اور کیا بھی ہو تو یاد بھی نہیں ہوگا, لیکن کم سے کم ماہ رمضان میں آپ دیکھیں ایسا کیا ہوتا ہے کہ 8 رکعت تراویح ہم اطمینان سے کھڑے ہو کے نہیں پڑھ پاتے ہیں. بات بے چینی کی الگ ہے, یکسوئی نہیں ہونا, توجہ نہیں ہونا الگ ہے. وہ 8 رکعت کا قیام, 10 منٹ کا قیام, 15 منٹ کا قیام جو میرے اور آپ کے پیروں پہ بھاری پڑنے لگتا ہے, اس کے پیچھے یہی گناہوں کی سزا ہے, یہی گناہوں کی قیمت وصول کرنے والی بات ہے کہ وہ قوت جس قوت سے ہم اور آپ لمبا قیام کر سکتے اللہ وہ قوت چھین لیتا ہے. اللہ تعالیٰ بدنی اعتبار سے, جسمانی اعتبار سے بھی انسانوں کو کمزور کر دیتا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا مسئلہ. دیکھیں ایک آدمی, ایک نوجوان حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے پاس آ کر اس نے کہا کہ میں قیام اللیل کرنا چاہتا ہوں, میں رات کی نماز یعنی تہجد پڑھنا چاہتا ہوں لیکن ہو نہیں پاتا ہے, میں قیام کرنا چاہتا ہوں, تہجد پڑھنا چاہتا ہوں لیکن ہو نہیں رہا ہے. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے کہا قیدت کا خطیعاتک, تیرے گناہوں نے تجھے جو ہے قیدی بنا لیا ہے, یعنی جو طاقت تیرے اندر نہیں ہے نا, یہ طاقت تجھ سے چھینی ہے تو تیرے گناہوں نے چھینی ہے.
اللہ کے بندو حضرت ابن عباس کے اس جملے کو سنو کہا آدمی کے گناہوں کا یعنی یہ گناہ یہ بھی قیمت وصول کرتے ہیں کہ آدمی سے اس کی جسمانی طاقت چھین لیتے ہیں چوتھی بات حضرت ابن عباس نے کہی وَنَقْصًا فِي الرِّزْقِ وَنَقْصًا فِي الرِّزْقِ گناہ قیمت ایسے بھی وصول کرتا ہے کہ میرے اور آپ کے رزق میں کمی کر دیتا ہے میرے اور آپ کے رزق میں کمی آ جاتے ہیں رزق اللہ تعالیٰ کی دین اللہ کی عطا یہ کچھ بھی ہو سکتی ہے اللہ تعالیٰ علم دے یہ بھی رزق ہے اللہ تعالیٰ کا اللہ تعالیٰ صحت اور تندرستی دے یہ بھی اللہ تعالیٰ کا رزق اللہ جو بھی دیتا ہے وہ رزق ہے حتیٰ کہ جنت کو بھی اللہ تعالیٰ نے رزق کہا لیکن عام طور پہ جب ہم رزق کہتے ہیں یہ ہماری کمائی یہ ہماری اور آپ کی دولت یہ ہماری اور آپ کی تجارتیں یہ ہمارا اور آپ کا کاروبار ہم اسی کو رزق عام طور پہ سمجھتے ہیں چلیے ہم اسی کی بات کر لیں کہ نقصن فی الرزق میرے اور آپ کے گناہ مجھ سے اور آپ سے ہمارا اور آپ کا رزق چھین لیتے ہیں رزق میں کمی کا سبب بن جاتے ہیں رزق ہمارا اور آپ کا گھٹ جاتا ہے یا ختم ہو جاتا ہے آپ دیکھو آپ اور میں اپنی زندگی میں اس پہ غور کر کے دیکھ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم اچھا خاصا کاروبار کر رہے ہیں سارے معاملات ٹھیک ٹھاک چل رہے ہیں آمدنی لگی ہوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے سب کچھ چل رہا ہے لیکن اچانک انسان کی زندگی میں گناہ ہوتے ہیں یہ آدمی گناہوں سے توبہ نہیں کرتا ہے پتہ چلتا ہے بنا بنایا رزق بند ہو گیا اچانک کاروبار رک گیا اچانک خریدار ہمارے پاس سے کٹ گیا اچانک ہمارا اپنا ریگولر گاہک جو تھا وہ ہم سے دور چلا گیا ایسی کتنی باتیں ہوتی آدمی اگر غور کرے تو گناہ قیمت ایسے بھی وصول کرتا ہے کہ میری اور آپ کی زندگی سے رزق چلا جاتا ہے رزق چلا جاتا ہے سنن ابن ماجہ کی ایک روایت ہے حضرت شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے حسن قرار دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان العبد لیحرم الرزق بذنب یصیبه بعض اہل علم نے ضعیف کہا لیکن وہی کئی اہل علم اسے حسن قرار دیا اللہ کے نبی نے فرمایا کہا کہ بندہ اپنے گناہ کی وجہ سے رزق سے محروم کر دیا جائے ان العبد لا يحرم الرزق بذنب يصيبه آدمی گناہ کرتا ہے اور گناہ کی سزا یوں ملتی ہے کہ اللہ اس سے رزق سے محروم کر دیتا ہے حاضرین گرامی یہ چوتھی بات ہے جو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے گناہ کی قیمت کے طور پر جو ہم اور آپ کو چکانی پڑتی ہے بتائی اور پانچویں بات بتائی وَبُغْضًا فِي قُلُوبِ الْخَلْقِ اللہ تعالیٰ گناہ کی سزا ایسے بھی دیتا ہے کہ لوگوں کے دل میں عام لوگوں کے دل میں آپ کے لیے نفرت ڈال دیتا ہے آپ کے لئے نفرت اللہ تعالیٰ ڈال دیتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ بندہ جب اللہ تعالیٰ کا محبوب ہو جاتا ہے یعنی بندہ اللہ تعالیٰ کا جب چہیتا ہو جائے محبوب ہو جائے اللہ تعالیٰ حضرت جبرائیل سے کہتا ہے کہ اے جبرائیل میں فلان بندے سے محبت کرتا ہوں تم بھی اس سے محبت کرنا حضرت جبرائیل محبت کرنے لگتے ہیں اور اس کے بعد حضرت جبرائیل فرشتوں سے کہتے ہیں کہ اے فرشتوں اللہ تعالیٰ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے اور اللہ نے مجھے حکم دیا میں بھی محبت کرتا ہوں لہٰذا اب تم بھی اس سے محبت کرنے والے ہو جاؤ اللہ کے نبی نے فرمایا پھر آسمان کے سارے فرشتے اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا ثم یوضع له القبول فی الارض پھر اس آدمی کی مقبولیت لوگوں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ اتار دیتا ہے زمین میں اللہ تعالیٰ اس کی مقبولیت عام کر دیتا ہے بندہ کہاں ہے لیکن اس کے چاہنے والے اللہ تعالیٰ کہاں کہاں رکھا ہے بستی میں آپ ہیں بستی کا ایک آدمی آپ سے کبھی ملا نہیں لیکن اللہ نے اس کے دل میں بھی آپ کے لئے محبت رکھی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نیکی کا انعام ہوتا ہے اور وہی اس کے مقابلے میں اگر گناہ ہو آدمی کے اندر تو گناہ کی قیمت ایسے بھی وصول ادا کرنی پڑتی ہے اور گناہ ایسے بھی اپنی قیمت وصول کرتا ہے کہ بندے کے تئیں لوگوں کے دلوں میں نفرتیں ناراضگیاں بغض دشمنی عداوت اللہ تعالیٰ پیدا کر دیتا ہے دنیا والے یہ کہتے ہیں کہ تمہارے دشمن زیادہ ہیں تو سمجھ جاؤ کہ تم بہت قابل ہو سکتا ہے یہ ایک پہلو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ حسد اور جلن کی وجہ سے ہو سکتا ہے آپ سے نفرت کرتے ہو لیکن دیکھنے کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ کئی بار ہمارے اپنے گناہوں کی سزا کے طور پر اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں ہمارے اور آپ کے لئے نفرت پیدا کر دے گناہ ایسے بھی قیمت وصول کرتے ہیں حاضرین گرامی بات کو میں بہت دور لے کر جانا نہیں چاہتا بات جو آج کے خطبے میں بنیادی طور پر آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یاد رکھو گناہ کر کے آدمی فارغ ہونے کے بعد سمجھتا ہے گناہ ختم ہوا میں گناہ سے نکل آیا گناہ سے میرا رشتہ ٹوٹ گیا نہیں
ہم گناہ چھوڑ بھی دیتے ہیں تب بھی گناہ ہمارے پیچھے لگا رہتا ہے اب دو ہی صورتیں یا تو بندہ توبہ و استغفار کر کے اپنے گناہوں سے پیچھا چھڑانے کی کوشش کرے اور اگر یہ نہیں ہو پاتا ہے تو پھر یہ یقین رکھیے کہ گناہ میرا اور آپ کا پیچھا کرتے ہیں یہ گناہ میرا اور آپ کا پیچھا کرتے ہیں اور برابر میری اور آپ کی زندگی میں نحوست و بے برکتی لانے کا سبب بنتے چلے جاتے ہیں آج کی اس خطبہ جمعہ میں میں بہت زیادہ کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنا نہیں چاہتا یہی بنیادی بات سب سے پہلے رکھنا چاہتا ہوں کہ گناہ یہ سفر گناہ کا میرا اور آپ کے ساتھ جاری رہتا ہے اور یہ سفر اگر توبہ کے ذریعے ہم ختم نہیں کریں گے یہ قبر تک نہیں روز قیامت تک ہمارا اور آپ کا پیچھا کرے گا گناہ ہمارے ساتھ چلتے ہیں ہمارے پیچھے پیچھے چلتے ہیں اور میری اور آپ کی زندگی سے اپنی قیمت برابر وصول کرتے رہتے ہیں اسی لیے جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے پڑھی اس میں اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی یہ صفت بیان فرمائی کہ والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ایمان والوں کی علامت ہے کہ جب وہ کوئی بے حیائی کا کام کر لیتے ہیں یا اپنے نفسوں پہ ظلم کرتے ہیں یعنی گناہ کر لیتے ہیں اللہ کا ذکر کرتے ہیں اللہ کو یاد کرتے ہیں اللہ کا ذکر کرتے ہیں اللہ کو یاد کرتے ہیں فاستغفروا لذنوبهم اور اپنے گناہوں کی وہ مغفرت طلب کیا کرتے ہیں یہ ایمان والوں کی پہچان ہے آج کے اس خطبے میں جو پیغام میں آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ یہی کہ ایک تو ہم کو گناہوں سے بچنا چاہیے اور اللہ نہ کرے اگر ہم سے گناہ ہو گئے ہیں یا ہو جاتے ہیں تو پھر ان گناہوں سے پیچھا چھوڑانے کی فکر کرنی چاہیے یہ سمجھ کر نہیں بیٹھنا چاہیے کہ میں نے گناہ کل کیا تھا وہ کل کی بات تھی نہیں بسا اوقات ایک گناہ آدمی کے مرتے دم تک اس کا پیچھا کرتا ہے ہمیں نہیں پتا اللہ نے کس گناہ کی ہمارے حق میں کیا سزا مقرر کی ہے کیا ایک بار میں اللہ کو سزا دے کے ختم کر دے گا یا زندگی بھر اللہ تعالیٰ اس کی نحوست و بے برکتی میری اور آپ کی زندگی میں رکھے گا ہمیں نہیں پتا اس لیے آدمی کو اس کی فکر کرنی چاہیے کہ گناہوں سے اپنا پیچھا چھوڑائے ایک تو گناہ نہ کرے اور دوسرے اگر گناہ ہو گئے ہیں ان کے نقصانات سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے توبہ و استغفار کے ذریعے اپنے آپ کو ان گناہوں سے بچانے کے پاک کرنے کی کوشش کرے اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم اور آپ کہتے اور سنتے ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ ان باتوں کو سمجھ کر اپنی زندگیوں میں اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين